الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سلسلة تفسير کی یہ 11ویں نشست ہے اور انشاءاللہ اس نشست میں سورة البینہ کی آیت نمبر 5 کا جو آخری حصہ ہے اس کی تفسیر ہوگی بإذن اللہ. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ. یہاں تک کی تفسیر ہو گئی تھی. حُنَفَاءَ اس کا جو معنی ہے حنیف, حنیف کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جتنے بھی ادھیان ہیں جتنے بھی دین ہیں ان سے الگ ہو جانا صرف اتنا ہی معنی نہیں ہے اس کا, بلکہ ان سے الگ ہو کر کے جو صراط مستقیم ہے, جو دین حق ہے, جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اصل دین ہے, اس سے جڑنا, اس سے لگاؤ رکھنا, اس سے ربط میں رہنا, یہ اصل معنی ہے حنیف کا. یعنی صرف ایسا نہیں ہے کہ دنیا میں جتنے دین ہیں سب سے الگ تھلگ ہو کر کے ایکسو ہو جائیں, جیسے کچھ لوگ ہوتے ہیں اضطراب کا شکار ہوتے ہیں کہ بھائی کس دین کو مانیں, کون سا دین حق ہے, یہ کہہ کر کے اپنی پیٹھ تھپکتے ہیں. اور گویا کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ہم کسی دین کے خلاف نہیں ہیں اور کسی دین کے ساتھ بھی نہیں ہیں کیونکہ چیز واضح نہیں ہے, تو وہ حنیف نہیں ہے. حنیف وہ ہے جس کو بصیرت کی روشنی میں بات واضح ہو چکی ہو, بات اسے اچھی طرح واضح ہو چکی ہو کہ یہ سب جو ہے غلط ادھیان ہیں, باطل ادھیان ہیں, اور یہ دین حق ہے, یا اللہ کا دین ہے, یہی اصل ہے, تو اس کو حنیف کہتے ہیں. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ. تو جو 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 اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے دین ہی سے تعلق رکھتا ہے اور بقیہ سارے دین سے اپنا تعلق توڑ لیتا ہے, تو گویا کہ اس کے لیے ایک لقب ہے وہ حنیف کے طور پر. آج امت مسلمہ میں کتنے فرق ہیں آپ اندازہ لگا سکتے ہیں, کون نہیں کہتا اپنے آپ کو مسلمان, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کر کے آئے اور صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین نے اسی دین کو تسلیم کیا, مانا اور اسی کو پھیلایا اور اسی کے لیے زندگی لگائی انہوں نے, تو صحابہ ہی نے جب باطل فرقے سامنے آنے لگے, خوارج ہیں, شیعہ ہیں, مرجیہ ہیں, قدریہ ہیں وغیرہ, انہیں میں ممتاز کرنے کے لیے اہل السنہ والجماعہ کہا. اہل السنہ والجماعہ یہ بالکل متبادل لفظ ہے اسلام کا, لیکن ہر شخص اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے تو اس کے لیے اہل السنہ والجماعہ, یہ اس کی تعین, اس کی نزاکت, اس کی باریکیاں اور اس کی حد بندی کے ساتھ علم رکھنا بہت ضروری ہے تاکہ اس سے بھی کوئی دھوکہ نہ کھائے, استغلال نہ کرے کہ اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ ہے. ابھی اسی نشست میں ایک بات کا رد بھی کروں گا انشاءاللہ, آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اہل السنہ کا کیسے غلط بھی استعمال ہو سکتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ. جب اس سورے کا آغاز ہوا تھا تو اس وقت میں نے کہا تھا کہ ابراہیم علیہ السلام کی ایک فرزند اسحاق علیہ السلام اور ایک فرزند اسماعیل علیہ السلام, انہی دونوں نبی کے اولاد سے بکثرت انبیاء علیہ السلام آئے. تو اس سورے میں ایک طرف یعنی بنو اسحاق سے اللہ رب العالمین نے خطاب کیا کہ لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین, گویا کہ بنی اسماعیل سے خطاب ہے. ایک طرف بنی اسماعیل ہیں, ایک طرف بنی اسحاق ہیں, دونوں کا ذکر اس میں کیا جا رہا ہے اور دونوں سے اپیل کی جا رہی ہے کہ تم دونوں تعلق رکھتے ہیں, نسبت رکھتے ہیں ابراہیم سے علیہ السلام, تو وہ کیا تھے, وہ حنیف تھے, وہ کسی باطل دین سے ان کا تعلق نہیں تھا, اللہ سے ان کا تعلق تھا. آپ اہل کتاب ہیں اور عام مشرکین ہیں, دونوں اصل کے اعتبار سے ابراہیم سے اپنے آپ کو جوڑ کے رکھتے ہیں, تو ابراہیم کا تعارف کروایا جا رہا ہے علیہ السلام. قرآن مجید میں آپ دیکھیں گے کہ جو ہے یعنی بکثرت ابراہیم علیہ السلام کا جب بھی تذکرہ آیا, آپ دیکھیں سورۃ الانعام میں ابراہیم علیہ السلام نے ستاروں کو دیکھا, چاند کو دیکھا, سورج کو دیکھا. فلما رأى الشمس بازغة
قال هذا ربي هذا اكبر، یعنی جب انہوں نے سورج کو دیکھا اور جو ہے چاند کے مقابل اور ستاروں کے مقابل اس کی جو چمک دمک اور اس کی جو تیزی، اس سے متاثر ہو کر کہ اسے انہوں نے صرف رب نہیں کہا کہ ہذا ربی ہذا اکبر، لیکن جب دیکھے کہ وہ بھی غروب ہو گیا تو فوراً کہا انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف متوجہ ہوئے، مطلب یہ کہ نہ چاند نہ سورج نہ یہ نہ آگ کوئی چیز نہیں، سب سے اپنا تعلق توڑا اور کہا کہ حنیف، اور اللہ نے بھی آپ کو حنیف کہا، یہ معمولی بات نہیں، یہ بہت بڑی شہادہ ہے، یہ بہت بڑی استنادی حیثیت ہے، کسی کو سند دی جا رہی ہے کہ یہ حنیف ہے اور اللہ کی طرف سے دی جائے، تو سبحان اللہ العظیم یہ کس قدر بڑی بات ہے، پر اندازہ لگائیے اللہ رب العالمین نے سورۃ النحل کا جو بالکل آخری حصہ آپ اٹھا کے دیکھیں، ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یکن من المشرکین شاکرا لانعمہ اجتباہ وہداہ الی صراط مستقیم وآتیناہ فی الدنیا حسنہ وانہ فی الآخرۃ لمن الصالحین ثم اوحینا الیک ان اتبع ملۃ ابراہیم حنیفا مسلما وما کان من المشرکین، ان آیتوں میں جو سورۃ النحل کے بالکل اواخر میں ہیں، دو دو مقام پر اللہ رب العالمین نے ابراہیم علیہ السلام کو مختلف القاب سے نوازا، اس میں سے ایک عظیم لقب ہے حنیف، یہ معمولی بات نہیں، حنیف کا تصور دینے کی ضرورت ہے امت مسلمہ کے ایک ایک فرد کو، تاکہ ان کے اندر احساس ہو کہ ہمیں یعنی مطلب غیرت ہو دین اسلام کی، کسی دین سے ہمارا تعلق نہیں ہے سوائے اسلام سے، اسلام ہی چونکہ اصل دین ہے اسی سے ہمارا تعلق ہے، اس بات کی اچھی طرح وضاحت ہو جانی چاہیے۔ اللہ رب العالمین نے سورۃ الانعام کے بالکل اواخر میں بیان فرمایا قل اننی ہدانی ربی الی صراط مستقیم دینا قیما ملۃ ابراہیم حنیفا مسلما وما کان من المشرکین، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی جو حنیفیت اپنانے کی تلقین کی گئی کہ آپ حنیف بنے، یعنی کوئی دنیا میں کتنے ادیان ہیں، کیا کیا دین وجود میں آئیں گے، آپ سے ان کا کوئی علاقہ نہیں ہے سوائے اللہ کے دین کے، وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، سو تو آل عمران میں اللہ نے کہا کہ کوئی دین قبول ہوگا ہی نہیں اللہ کے ہاں، کیونکہ ان الدین عند اللہ الاسلام، تو یہ بات جب اچھی طرح واضح ہو جائے گی انشاءاللہ ایک انسان پر، تو اللہ تعالیٰ کے دین کو قبول کرنے میں تأمل سے کام لے گا، یعنی مطلب یہ ہے کہ جو ہے بالکل بالکل ڈوب کر کے قبول کرے گا، جذبات میں آ کے قبول نہیں کرے گا یا رد بھی کرے گا تو پھر اس پر ایک طرح سے حجت قائم ہوگی، کیونکہ بات آسان نہیں ہوگی، اس لیے کہ حنیف کا مطلب ہی یہی ہوتا ہے کہ اسلام کو قبول کرنا نہیں ہے بلکہ سارے دین کو سارے ادیان کو چھوڑ کر کے اسلام حق ہے اس کو قبول کرنے کا نام حنیف ہے، یہ ایک بنیادی بات ہے۔ اس کے بعد دیکھیں اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ میں بیان فرمایا وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ، اس آیت کے ذریعے سے ہر پہلو گویا کہ اہل کتاب پر حجت قائم کی جا رہی ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں یہود و نصارہ آج بھی اس دنیا میں ہیں، گویا کہ ان پر بھی یہ حجت قائم کی جا رہی ہے کہ اسلامی جو تعلیمات ہیں توحید اصل اصیل ہے، اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کی جائے، پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کی جائے، نماز اور زکوٰۃ کا ذکر کیا گیا، نماز انفرادی طور پر اس کے لیے بہت ہی اہم چیز ہے اور زکوٰۃ اس کے لیے بھی اور دیگر افراد کے لیے بھی، اس سے زیادہ حسن کہاں مل سکتا ہے بتائیے، اس سے زیادہ خوبصورتی کہاں آ سکتی ہے، اور وما امیرو کہہ کر کے ویقیم الصلاۃ ویؤتوا الزکاۃ، وما امیرو کی بات میں نے کہہ دیا کہ جو صیغہ مجہول میں کیا بات مقصود ہے، یعنی انہیں پہلے سے حکم دیا گیا اس بات کا، قرآن مجید میں آپ دیکھیں جو اللہ کے رسول سے پہلے کے جو انبیاء ہیں ان کے قصوں میں ان کے ذکر میں اللہ نے توحید کا جہاں ذکر فرمایا وہاں پر نماز اور زکوٰۃ کا بھی پابندی ذکر فرمایا، اہتمام کیا اللہ رب العالمین نے اس کا، مثلا دیکھو ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے آتا ہے کہ قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، نماز اور زکوٰۃ کا جو ذکر ہے وہ ہر نبی کی زندگی میں آپ کو ملے گا، آپ کو اللہ رب العالمین نے سورہ مریم میں بیان فرمایا ابراہیم علیہ السلام کے ایک فرزند اسماعیل علیہ السلام وذکر فی الکتاب اسماعیل انہ کان صادق الوعد و کان رسول النبی و کان یأمر اہلہ بالصلاۃ والزکاۃ و کان عند ربہ مرضیہ وکانا یامر اہلہ بالصلاۃ والزکاۃ، یہ سورہ مریم کی آیت ہے،
اسماعیل علیہ السلام اپنے اہل خانہ کو روزے، نماز کا اور زکوٰۃ کا، زکوٰۃ کی ادائیگی کا حکم دیا کرتے تھے۔ یہ عام عبادتیں ہیں جو پہلے سے چلی آ رہی ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خود عیسیٰ علیہ السلام ان کے تعلق سے فرمایا، وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا۔ یہ بھی سورہ مریم کی آیت ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام اپنی ماں کی گود میں ہیں تبھی یہ کہہ رہے ہیں معجزاتی طور پر کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے اس بات کی بھی وصیت فرمائی، یعنی تاکیدی حکم دیا ہے کہ میں نماز کو قائم کروں، میں زکوٰۃ کو ادا کروں۔ یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان عبادتوں کو ہر دین میں اللہ نے رکھے ہیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام جب مکے میں 13 سال تھے اور مدینہ میں آئے، اور مدینہ میں آنے کے بعد ایک ہی بعد دیگرے جو بڑے بڑے غزوات ہوئے، بدر، احد، اور اس کے بعد جو ہے خندق اور حدیبیہ میں جو صلح ہوئی ہے، اس کے بعد جب حدیبیہ مکے سے جو ہے نیچے کی طرف آتا ہے، اب جغرافیہ اعتبار سے اٹھا کر کے دیکھیں، تو جب آپ علیہ السلام حدیبیہ گئے اور صلح ہو گئی، تو گویا کہ مکے مدینے والوں کے لیے پیٹ پیچھے کا جو علاقہ ہے ایک لحاظ سے سکون ہو گیا کہ جو یہاں ہماری صلح ہو چکی ہے۔ اب آپ نے آگے کی طرف گئے، خیبر کی طرف۔ اب خیبر کی طرف جانے سے پہلے آپ نے کئی اقدامات کیا۔ آپ نے ایک تو حدیبیہ گئے، صلح کیا، پیچھے کا معاملہ حل کیا۔ آپ نے دائیں جانب جو آج ریاض وغیرہ کا جو علاقہ ہے، نجدی جو علاقے ہیں، وہاں پر جو ہے یعنی بنو انمار کے جو اوباش قسم کے جو نوجوان تھے، جن کے پاس جو بہت سارے قبیلوں میں بٹے ہوئے تھے، جن کے پاس کوئی مخصوص ٹھکانہ نہیں تھا، یہ بس لوٹ مار کرتے تھے اور کبھی بھی مدینے میں داخل ہو سکتے تھے۔ یہ اللہ کے رسول نے صحابہ کے ایک جماعت کو بس ان کے دفاع کے لیے بھیجا کہ بس ان کو دور کرتے رہیں، بھگاتے رہیں، ان کا سامنا کرتے رہیں بس، اور ایک جماعت کو لے کر کے خیبر کی طرف گئے۔ اور جانے سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی ایک جماعت کو، چند افراد کو، چنندہ افراد کو، آپ علیہ السلام نے دنیا کے بڑے بڑے بادشاہوں کے نام خطوط بھی آپ نے لکھے، اور پھر خیبر کی طرف گئے آپ۔ آپ علیہ السلام نے جب خطوط کو لکھا تو یہ جو خط آپ کا ایک ہرقل کے نام گیا تھا، جو دنیا کا سب سے عظیم بادشاہ ہو گیا تھا، وہ اس اعتبار سے کہ اس نے ایران کو شکست دے دی تھی حمص میں، اور جو ہے پھر حمص سے فاتح ہونے کے بعد وہ جو ہے چل کر کے آیا تھا بیت المقدس کو نذرانے کے طور پر۔ تو آپ علیہ السلام کا خط اس کے پاس گیا تھا، اس خط کو پڑھ کر کے اتنی ہیبت طاری ہو گئی اس کی، نصیرت بالروح بمسیرت الشہر، یعنی اتنی ہیبت صرف خط کی وجہ سے اس بادشاہ کے اندر۔ پھر کیا ہوا، آپ علیہ السلام کے اس خط کو پڑھ کر کے اس نے جو ہے جب اہل عرب کی جماعت کا انتخاب کیا کہ کوئی عربی لوگ ہوں جن سے جو ہے اس خط کو میں پڑھوا سکوں، اور حدیبیہ جب صلح ہو گئی تھی، تو اس کے بعد پھر ابو سفیان کا ایک قافلہ نکل کے گیا تھا تجارت کے لیے، اس سے پہلے گنجائش نہیں تھی ان کو، تو وہ قافلہ بھی وہاں پر پہنچا تھا فلسطین میں غزہ نامی علاقے پر، جو ساحلی علاقہ ہے۔ پھر بہرحال وہاں سے وہ ابو سفیان کے ساتھ تقریباً 30 لوگ تھے، جو ابن حجر نے امام نووی کے حوالے سے لکھا ہے، تو وہ 30 لوگوں کو لے کر کے جا کر کے پہنچے، اور بادشاہ جو مختلف باتیں، ایک سوال، دوسرا سوال، تیسرا سوال، چوتھا سوال، کئی باتیں اس نے کی، ایک ایک سوال مانا رکھتا ہے۔ بادشاہ نے کہا کہ یہ جو تمہارے نبی ہیں کہ اس بات کا حکم دیتے ہیں، تو ابو سفیان نے بڑی صراحت سے کہا کہ کانا یأمرنا بالصلاۃ والصدقۃ والعفاف والصلۃ۔ اللہ اکبر، آپ لفظوں پہ غور کیجیے آپ، یعنی ابو سفیان نے کتنا درازہ کیا ہے، دیکھیں اسلامی تعلیمات کا کتنا مطالعہ کیا ہے انہوں نے، شخصی مطالعہ کیا، تعلیمات کا مطالعہ کیا، اور جو ہے مطلب ہر طرح کی چیزیں کو انہوں نے غور سے دیکھا اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے متعلق۔ کہا کہ کانا یأمرنا بالصلاۃ والصدقۃ والعفاف، یہ تو بادشاہ نے کیا کہا کہ اس تعلیمات کو سن کر کے، یہی تو سارے نبیوں کی تعلیمات ہیں، یہی تو سارے نبیوں کی تعلیمات ہیں، تورات پر عبور تھا اس کو، تورات پڑھا تھا اس نے، اس نے کہا کہ پچھلے انبیاء کی جو تعلیمات ہیں اس میں تو یہی تعلیمات ہیں، ایسی کوئی نئی تعلیمات نہیں ہیں یا اس کے مخالف تعلیمات نہیں ہیں، تائیدی طور پر یہی تعلیمات یہی دے رہے ہیں، ان کے نبی ہونے کی دلیل ہے، یہ بڑی بات ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب سب سے پہلے حبشہ کی طرف صحابہ کو بھیجا، اور جب جو ہے مطلب ایک حادثہ ہو گیا تھا، پھر اچانک دوسری مرتبہ بڑی تعداد میں بھیجا اللہ کے رسول نے، تو نجاشی نے رضی اللہ عنہم جب انہوں نے جو ہے مطلب صحابہ میں سے کسی سے سننا چاہا کہ بھائی آپ کے نبی ہیں کون، ان کی تعلیمات ہیں کیا، کیا سکھاتے ہیں آپ کو، کس بنیاد پر ایمان لائے آپ، تو جعفر بن ابی طالب کی تقریر بہت طویل ہے، دلائل النبوہ ابن بیہقی کی آپ اس میں دیکھ لیں، ابو نعیم الاصبہانی کی دلائل النبوہ، اس میں بھی جو مفصل قصہ ہے، مسند احمد میں بھی حدیث ام سلمہ میں بھی دیکھ سکتے ہیں آپ۔ میں اس میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا، وقت کی قلت ہے، لیکن میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ جو ہے انہوں نے بھی کیا کہا کہ ہمیں جو ہے انہیں خوبیوں کی تعلیم جو دیتی ہیں، اس میں نماز اور جو ہے یہ صدقہ و خیرات کا انہوں نے بتایا کہ انہیں بنیاد پر ہم ایمان لے کر کے آئے۔
अल्लाह के रसूल अलैहि वसल्लम को जिस दिन नबी बनाया गया, अव्वल अव्वल आगाज़ में खदीजा ने अल्लाह के रसूल के जो औसाफ़ बताए वो क्या थी? फितरी औसाफ़ थी जो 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 दीन इब्राहिम से मिली थी अल्लाह के रसूल को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये जो है तकरीबन तालीमत वही थी, इसीलिए कहा वमा उमिरु इल्ला लियअबुदुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन हुनफा व युकीमुस्सलाता व युतुज़्ज़कात व ذلك دين القيمة ويقيم الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة دين القيمة القيمة یہ کیا ہے؟ القيمة یعنی قيمة یہ فعلة فعلة اس وزن پر ہے قيمة یعنی قوامة القوامة کہتے ہیں عربی زبان میں یعنی غاية الاستقامة یعنی جو تقویم ہوتی ہے جو ٹھوس اور جو مطلب اس کے اندر جو پائیداری اور جو مضبوطی جو چیز ہوتی ہے اس کی غاية انتہا اور اعلیٰ اور اعلیٰ درجے کی چیز بتلانے کے لیے قیمتن کہا جاتا ہے دینن قیم ملت ابراہیم حنیفہ تو قیم ہے یہ یعنی مطلب مضبوط دین ہے یعنی الملہ المستقیمہ کے معنی میں الملہ المستقیمہ یعنی اس کی تعلیمات بہت ٹھوس ہیں ہلکے نہیں ہیں یعنی مطلب جو ہے پوری دنیا کے لوگ بیٹھ کر کے بھی اس کا دراسہ کریں تو یہی کہیں گے کہ جو یہ فطرت کے سب سے قریب ہے یہی ہم آہنگ ہے اسی پر عمل کرنے سے جو ہے مطلب جو ہے نجات مل سکتی ہے اسی میں بھلائی اور بہبودی ہو سکتی ہے یہی نتیجے پر پہنچیں گے۔ آپ دیکھیں اللہ جزائے خیر دے شیخ امین شنقیطی کو رحمہ اللہ ان کی جو اضواء البیان فی ایضاح القرآن بالقرآن ہے اس میں سورۃ الاسراء کی جو آیت کریمہ ہے ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم آپ اس آیت کی تفسیر پڑھ کر کے دیکھیے بہت ہی عمدہ بات اس میں کہی ہے انہوں نے اللہ اکبر بہت ہی عمدہ بات انہوں نے کہی انہوں نے کہا کہ جو ہے اقوم اقوم سے گئے تفضیل ہے نا اس میں تفضیل ہے یعنی مطلب یہ کہ یعنی ہم کب کہتے ہیں اعلم مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ بھی جاننے والے ہیں وہ بھی جاننے والے ہیں لیکن وہ سب سے زیادہ جاننے والے جیسے ہم کہتے ہیں کہ اللہ اعلم کیا مطلب ہے یعنی ایک علم بندے کو بھی ہے اس بندے کو اس سے بھی زیادہ علم ہے اس بندے کو اس سے بھی زیادہ علم ہے لیکن اللہ اعلم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ سب سے زیادہ جاننے والا اور پورا کل کا کل علم اللہ کے پاس ہے یہ مقصود ہوتا ہے اللہ اکبر اس میں تفضیل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو ہے مطلب ایک سے زائد لوگوں میں جب وہ وصف ہو تو سب سے زیادہ کس میں وہ وصف ہے یہ بتانے کے لیے آتا ہے اور ضروری نہیں کہ خیر ہی کی بات ہو شر کی بات بتانے کے لیے بھی یہ بات آتی ہے کہ جیسے ہم کہتے ہیں اشر الناس ایسے ہم کہتے ہیں سب سے زیادہ بدتر قسم کا آدمی تو مقصود یہاں پر یہ ہے مجھے بتلانا کہ ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم اقوم یعنی شیخ شنقیطی نے کہا کہ اگر ہم توحید کے معاملے کو لے لیتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک یہ نظریہ ہے قرآن جو توحید سے متعلق جو گفتگو کرتا ہے وہ سب پہ بھاری نظر آئے گا اگر آپ جو ہے جس دور میں ہم ہندوستان کے جس ماحول میں ہم جی رہے ہیں خواہ مخواہ کے طلاق کے مسئلے کو لے کے بہت اچھالا جا رہا ہے ایک خاتون ایک مرد کی زوجیت میں رہتی ہے تو ان کے درمیان کے مسائل کو لے کر کے اگر جدا ہونے کی بات ہو تو طلاق جو مرد کا حق ہے خلا جو عورت کا حق ہے پھر ملنا اور جدا ہونے کی جو تفصیلات قرآن دیتا ہے احادیث مبارکہ سے ملتی ہیں اور تو یہ, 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 یہ نظم یہ نظام ایک انسان کا بنایا ہوا بھی ہوگا ہو سکتا ہے قدیم زمانے میں کسی آسمانی کتاب سے بھی ہو دنیا بھر کے نظام کو رکھیں کتاب و سنت کی صاف شفاف تعلیمات کو جو اس نقطۂ نظر سے سامنے رکھیں تو فطری طور پر انسان اسی کو لینے کے لیے لپکے گا کہ یہی سب سے زیادہ موافق ہیں آپ وراثت کے مسائل کو لیں کس کو کتنا دینا چاہیے ایک ہندوستانی حکومت ہے پھر جو ہے مطلب دنیا بھر کے قوانین ہیں سب اپنی جگہ پر جو قانون کیا کہتا ہے ان بحیثیت دین اللہ کا دین قرآن جس بات کی طرف ہماری رہنمائی کرتا ہے وہ اقوم وہ سب سے زیادہ ٹھوس اور سب سے زیادہ پائیدار اور جو ہے اس پر انگلی اٹھائی جائے یہ ناممکن سی بات ہے وہ سب سے اوپر ہی نظر آئے گا وہ قبول کرنے کی ہی جو ہے مطلب وہ حصے میں آئے گی وہ چیز تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا کہ ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم تو یہ دین وہ ہے جو قیم ہے دین یہاں پر ایک لغت کے اعتبار سے ایک بات بتا دیتا ہوں آپ کو کہ یعنی ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے کہا کہ وذلک دین القیمہ یہ جو دین ہے دین جو کلمہ ہے وہ مذکر ہے اور القیمہ جو ہے وہ مؤنث ہے تو یہ اضافت جو ایک تانیث مؤنث کی طرف جو دی جا رہی ہے وہ دراصل وہ اس کی اصل جو اس کی اس کی اس کی اس کا جو اس کا اس کی جو ترکیب ہے وہ نعت اور منعوت ہی کی ہے یعنی وذلک دین القیم وذلك الدين القيم القيم میں جو تا ہے بس وہ مبالغے کی حد تک ورنہ جو ہے وہ مذکر ہی ہے وہ وذلك الدين القيم یا اس اعتبار سے کہ وذلك الدين القيم یہ بھی ایک قرات آتی ہے مطلب یہ ہوتا ہے کہ دین ملت کے معنی میں وذلك یعنی الملة القيمة الملة القيمة اس معنی میں بہرحال دو بھی
اسلوب لے جائیں، معنی ایک ہی ہے۔ یہ اس آیت کریمہ سے متعلق بات تھی۔ اس آیت کریمہ سے متعلق ایک بات یہ بھی ہے کہ اہل السنہ والجماعہ کا یہ عقیدہ ہے کہ جب ہم کہتے ہیں ایمان، ایمان ہم جب کہتے ہیں تو ایمان ایک الگ چیز ہے، عمل ایک الگ چیز ہے، ایسا نہیں ہے۔ لفظ ایمان میں عمل بھی داخل ہے۔ اہل السنہ والجماعہ کے پاس جو ایمان کی جو تعریف کی جاتی ہے، یعنی اقرار باللسان اور تصدیق بالجنان اور عمل بالجوارح والارکان، یزید بالطاعہ وینقص بالعصیان، یہ جو اہل السنہ والجماعہ کا جو معنی ہے، ایمان، ایمان کا جو معنی ہے، اس میں عمل بھی داخل ہے، عمل بھی داخل ہے اس میں۔ یہ بحث ہم اس وقت نہیں بیان کر سکتے، لیکن بس اس آیت کریمہ کی تفسیر سے متعلق بات آئی تو ایک بات بتا دے رہا ہوں کہ اہل السنہ والجماعہ کا یہ عقیدہ ہے کہ ایمان جب ہم کہتے ہیں تو عمل اس میں خود بخود داخل ہے۔ ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ کی جو تفسیر ہے، تفسیر القرآن العظیم، اس میں انہوں نے یعنی اپنی سند سے عقیل ابن خالد ابن عقیل رحمہ اللہ، مصری علماء میں سے ہیں، عقیل عین پر ضمہ ہے، ان کی جو دادا ہیں وہ عقیل ہیں، عین پر فتحہ ہے، عقیل ابن خالد ابن عقیل، خالد جو ہیں ان کے والد کا نام ہے، یہی ان کی کنیت بھی تھی، ابو خالد، 144 ہجری سنہ وفات ہیں۔ اور امام زہری کی اگر بات کرتے ہیں تو امام زہری کے خاص تلامذہ میں سے ان کا بھی نام آتا ہے، جیسے امام مالک خاص تلمیذ ہیں امام زہری کے، معمر ابن راشد الازدی خاص تلمیذ ہیں، ویسے ہی یہ بھی خاص تلمیذ ہیں، خصوصاً یہ ایلا، ایلا جو علاقہ ہے، ایلات جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں تبوک کے قریب آتا ہے، یعنی اس میں جغرافی اعتبار سے آپ دیکھ سکتے ہیں خریطہ میں، امیج میں جا کر کے، امیجز میں، تو اس وہاں وہ رہا کرتے تھے، تو امام زہری جو ہے جب بھی جاتے تھے تو ان کے پاس رہا کرتے تھے، تو خاص تلمیذ ہیں یہ۔ تو یہ کہتے ہیں کہ امام زہری رحمہ اللہ سے میں نے جب ایک مرتبہ آئے تھے تو میں نے پوچھا کہ آپ لوگوں کا کیا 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 نقطۂ نظر ہے، کیا عقیدہ ہے، یعنی عمل میں، ایمان میں عمل داخل ہے کہ نہیں ہے۔ تو امام زہری رحمہ اللہ نے اسی آیت کریمہ کو پڑھا کہ وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاه ويؤتوا الزكاه وذلك دين القيم، کہ ایک ہی آیت میں اللہ رب العالمین نے ایمانیات کو اور جو اعمال کو ایک ساتھ بیان کیا ہے، اور کہا کہ وذلك دين القيم، اور کہا کہ جو ہے یعنی هل ترى العمل یعنی من الايمان ام لا، اب اس آیت کریمہ کی روشنی میں تم ایمان کو عمل میں داخل سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو، ایسے انہوں نے کہا۔ اس پر مناظرے بھی ہوئے ہیں، امام شافعی رحمہ اللہ سے مستقل مناظرہ ہوا تھا مرجیہ سے کہ جو ہے والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، کہا کہ وہ مغایرہ، یعنی گویا کہ دو چیزوں کو الگ کر دے رہا ہے، ایمان الگ ہے، عمل صالح الگ ہے۔ تو امام شافعی رحمہ اللہ نے یہی کہا کہ رب المشرقین و رب المغربین، تو کیا رب المشرقین الگ ہے، رب المغربین الگ ہے کیا؟ نہیں، وہ مقصود نہیں ہے نا، وہ تفسیر کے لیے، اسی کی تفسیر ہے، وہ اسی کا جز ہے وہ۔ تو یہ بہرحال آپ امام بخاری کی جو کتاب الایمان ہے آپ پڑھ کر کے دیکھیں، وہ انہوں نے تو مطلب سبحان اللہ عمل کو جو ایمان میں داخل ہونے کا جو اہل السنہ کا نہج ہے، اس کو تو انہوں نے بہت بہت سارے دلائل سے واضح کیا ہے۔ ایک معروف قضیہ ہے، اس آیت کے کریمہ کی تفسیر میں بات آئے تو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا۔ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں ایک بہت ہی اہم بات ہے جو مجھے آپ کے سامنے رکھنا ہے، وہ یہ کہ آپ دیکھیں گے کہ نعوذ باللہ کے ہر دور میں، خصوصاً اس دور میں بھی، ہر دور میں، اس دور میں بھی یہ بات ہے کہ وحدت ادیان، اتحاد ملت کے نام پر، وحدت ادیان، اتحاد دین کے نام پر، وحدت ادیان کے نام پر یہ نظریہ پیش کیا جاتا ہے کہ سب کو ایک، سب ایک ہی ہیں، سب ایک دین کے ہیں، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا، اسلام کو سب دین سے کبھی جوڑا ہی نہیں جا سکتا ہے، اسلام بالکل الگ ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا دین ہے۔ یعنی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک بندے نے یا جو ہے کچھ کسی دین میں انحراف ہو، بندے کا قانون ہو اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا دین ہو، سب اقساں، نعوذ باللہ، کیسے ہو سکتا ہے؟ ناممکن سی بات ہے، عقلاً ناممکن سی بات ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین له الدین حنفاء، حنیف کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ وہ شرک سے برات کا اظہار کرے اور جو ہے رب العالمین کی توحید کا اقرار کرے، تبھی مطلب ہے اس کا۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حتیٰ کہ یہاں تک فرمایا سورۃ آل عمران میں کہ وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَى ذَلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدْ وَأَنَا مَعَكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ، کہ اللہ کے رسول کے ہوتے ہوئے اگر انبیاء بھی آ جاتے تو آپ ہی کی نبوت کو تسلیم کرنا پڑے گا، آپ کو اقرار کرنا پڑے گا، آپ کی بات، آپ پر ایمان لانا پڑے گا، آپ کی نصرت کرنی پڑے گی ان کو۔
यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो शरीयत लेकर के आए वो उसके उसके उसका उसका मतलब क्या बदील तो कोई चीज़ हो ही नहीं सकती है, उसकी बराबरी भी कोई चीज़ नहीं हो सकती है, नामुमकिन सी बात है। तो हम जो खुश करने के नाम पर और जो है क़ुर्बत के नाम पर, तकरीब के नाम पर, और आप देखेंगे कि इस दौर में शिया और अहले सुन्नत के तकरीब के नाम पर जो है ये सब जो है नामुमकिन सी बातें, नहीं होने वाली बात हैं। वलन तरज़ा अनकल यहूद वलन नसारा हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम, ये नामुमकिन सी बात है कि जो है यानी वो किसी तौर पर भी राज़ी हों। इस्लाम मुस्तकिल एक दीन है और जो है सबसे कट करके एक सुई के साथ इस दीन को कबूल करने का नाम ही हनीफ है, मुसलमान है। इस नशिस्त से मुतालिक आखिरी बात, एक बात ये भी मैं आपके सामने रख दूँ कि फ़खरुद्दीन राज़ी रहमहुल्लाह उन्होंने जो है एक यानी उन्हें गलत फहमी हुई इस बात की कि उन्होंने अहलुसुन्ना वल जमा की तरफ नस्बत दे दी इस गलत फ़िक्र को। उन्होंने कहा कि वमा उमिरू इल्ला लियअबुदुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, इस आयत करीमा के तफसीर में उन्होंने कहा कि अहले सुन्ना का ये नहज है, ये तरीक़ा है कि अल्लाह की इबादत की जाए खालिस हो करके, यानी जन्नत के हुसूल के लिए अल्लाह की इबादत नहीं करनी चाहिए, जहन्नम से बचने के लिए अल्लाह की इबादत नहीं करनी चाहिए, इसलिए अल्लाह की इबादत करनी चाहिए कि अल्लाह की इबादत इसलिए करनी चाहिए कि मैं एक अल्लाह का बंदा हूँ, वो मेरा महबूद है। जन्नत के लालच में या जहन्नम से बचने के से मुतअल्लिक अल्लाह की बात नहीं होनी चाहिए, और अहले सुन्ना का ये नहज है, ये बहुत बड़ी गलत फहमी है, गलत इंतसाब है ये अहले सुन्ना की तरफ, बिल्कुल गलत है। इस सूरे में उसका रद्द हो रहा है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जन्नत उअदनिन तजरी क्यों कहा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, क्यों क्यों एहसास दिलाया एक बंदे को कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बात करोगे तो जन्नत मिलेगी, क्यों कहा खालिदीन फी नार जहन्नम खालिदीन फीहा अबदा, क्यों कहा रब्बुल आलमीन ने कुफार के लिए इसी सूरत के अंदर एक आयत के बाद। तो जब जहन्नम का जिक्र हो रहा है, जन्नत का जिक्र हो रहा है, बेमाना हो रहा है क्या? बिल्कुल भी नहीं। अल्लाह जज़ाए खैर दिया हाफिज़ सलाहुद्दीन यूसुफ़ हफ़िज़ाहुल्लाह को, उन्होंने सूरतुर रहमान की तफसीर में, मैंने बहुत पहले पढ़ा था, आज मुराजा मैंने नहीं किया लेकिन बात मेरे जहन में बैठ गई थी, वो उन्होंने कहा कि सूरतुर रहमान में पूरे सूफिया का रद्द हो रहा है, जो गाली किस्म के सूफिया हैं, जो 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 जिनके अंदर रहबानियत है, जो जो इस दुनिया की नेमतों से कटके रहना चाहते हैं, अच्छे खाने पीने हों, अच्छे लिबास हों और पाकी सफाई हो, इससे दूर भागना चाहते हैं। सूरह रहमान में तो पूरी नेमतों का जिक्र किस माने में है, वो सिर्फ बयान के लिए है कि इस्तेमाल की दावत दे रहा रब्बुल आलमीन। तो सूरह रहमान में खाने पीने की, मलबूसात की, रहन सहन की, कितनी अच्छी अच्छी अशिया की दावत दी है रब्बुल आलमीन ने, और जो है रब्बुल आलमीन ने उसे अपना एक इनाम के तौर पर बयान किया है। वल्लज़ी खलक़ लकुम मा फिल अर्ज़ जमीअ, यानी वल्लज़ी खलक़ लकुम लकुम, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि तुम्हारे लिए, यानी बस क्या एक नुमाइश के तौर पर रखा है रब्बुल आलमीन ने कि बंदा इस्तेमाल करे उसको। तो अल्लाह सुबहानहू व तआला की नेमतों से मुतालिक ये सब आयतें हमारे सामने मौजूद हैं। रहा मसला जन्नत का, आप देखें कुरान मजीद की आयतों को अगर देखा जाए तो जन्नत से मुतालिक, जहन्नम से मुतालिक आयतों को इकट्ठा किया जाए, सिर्फ वो आयतें जिसमें सिर्फ जन्नत का जिक्र है, वो आयतें सिर्फ जहन्नम का जिक्र है, मैं उन आयतों की बात कर रहा हूँ, वो खुद ही शायद तकरीबन 1.5-2 हज़ार के करीब पहुँच जाएंगे, और वो आयतें जिन आयतों के ज़िमन में कहीं ना कहीं जन्नत का जिक्र, कहीं ना कहीं जहन्नम का जिक्र है, वैसे देखा जाए तो मैं समझता हूँ शायद तकरीबन यानी 5 हज़ार के करीब आयतें तो आपको यूँ ही मिल जाएंगी। या अय्युहन्नास उबुदु रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम क्यों लअल्लकुम तत्तकून, उसके बाद अल्लाह ने कहा 2-3 आयतों के बाद फ़इन लम तफ़अलू वलन तफ़अलू फ़त्तक़ुन नार वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारा उअद्दत लिल काफ़िरीन वसारिउ इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्ज़ुहा अस्समावातु वल अर्ज़ उअद्दत लिल मुत्तक़ीन, अल्लाह ने जन्नत को अहले ईमान के लिए, जहन्नम को कुफार के लिए अल्लाह ने बनाया है। या अय्युहल लज़ीना आमनु कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, ने किससे बचा ले जाओ, जहन्नम से बचा ले जाओ। तो जहन्नम से बचना, फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार व उदखिलल जन्ना फ़क़द फ़ाज़, यानी जहन्नम से बचा लिया जाना, जन्नत में दाखिल कर दिया जाना, वही तो असल कामयाबी है। तो इससे ये कहना कि जो है सिर्फ अल्लाह की इबादत ऐसी की जाए सारी चीज़ों से ऊपर होकर के, जैसे राबिया बसरी के हवाले से आता है कि उसने एक हाथ में जन्नत को ली और उसको जो है मतलब जला दी, एक हाथ में जहन्नम को ली उसको जला दी और कहा कि मैं अल्लाह की इबादत बेलोस होकर के करूँगी, ये गलत फिक्रा है। ये इकबाल का भी एक शेर है कि जो है यानी सौदागरी नहीं इबादत खुदा की है, ऐसा कुछ शेर है उनका कि जन्नत और जहन्नम से मुतालिक नहीं, यानी क्या सौदा कर रहे हैं क्या अल्लाह ताला से, नहीं हाँ सौदा कर रहे हैं, इन अल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्ना लहुमुल जन्ना, सौदा हो रहा है रब्बुल आलमीन की तरफ से। या अय्युहल्लज़ीना आमनु हल अदुल्लकुम अला तिजारा तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम, क्या सौदा नहीं है,
तो हमारी अपनी अकली तौर पर हम इन चीज़ों को समझेंगे तो जो है ये कसावत कलबी है, और ये जो है मतलब महरूमी है, बसीरत से महरूमी है। अल्लाह सुबहान व तआला ने अहले ईमान से सौदा किया है, अल्लाह सुबहान व तआला ने जन्नत और जन्नत जन्नत की तलब दी है हमको, जहन्नम से खौफ दिलाया है अल्लाह ने हमको। वलिमन खाफ मकाम रब्बिही जन्नतान, अल्लाह सुबहान व तआला से जो इस दुनिया में डरते हैं अल्लाह ने जन्नतों का वादा किया है उनसे। और जन्नतों की कितनी तफसीलात बताएं हम कि हदीस की किताबें कितनी हैं, यहाँ को देखिए आप सही बुखारी सही मुस्लिम, किताब सिफत जन्ना, किताब सिफत नार नहीं है उसमें, यानी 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 कितने अहवाल बताए गए हैं। तो अल्लाह सुबहान व तआला की इबादत होनी चाहिए, क्यों? इसलिए कि अल्लाह ने हुक्म दिया है, जन्नत की तलब अल्लाह ने हमारे दिल में डाली है। अल्लाह के रसूल ने कहा अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्ना वमा तकर्रबा इलैहा मिन क़ौलिन व अमल व अऊज़ु बिका मिनन नार वमा तकर्रबा इलैहा मिन क़ौलिन व अमल, मारूफ हदीस मुबारक है। तो जन्नत का की तलब भी होनी चाहिए, जहन्नम से बचने वाली बात भी होनी चाहिए। हाँ, असल मकसूद क्या है, वो है अल्लाह की रज़ा, इल्ला इब्तिगा वजह रब्बिल आला वला सौफ यरज़ा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह सुबहान व तआला हमारी नशिस्तों को, हमारे असातिज़ा वालिदैन और हमारे मुआविनीन मुशाहिदीन और अहले खाना और हमारे लिए ज़खीरा आखरत बनाए। सुबहानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।